سیدی یا خاتم النبی. الحمدللہ آج قرآن آسان کورس اپنے دوسرے موضوع میں داخل ہوا ہے اور ہمارا اب یہ وقت جو ہے وہ انشاءاللہ متن قرآن کے ساتھ جو سورہ کہف کی خوبصورت گفتگو سے تعلق رکھتا ہے اس کے ساتھ گزرنے کی سعادت نصیب ہوگی، اور میری بڑی سعادت ہے، خوش نصیبی ہے آپ سب کی بھی کہ ہم قرآن کے اس متن کو جو سورہ کہف کے اندر بیان ہوا اس کو پڑھنے کی سعادت حاصل کریں گے. سورہ کہف یہ مکی سورت ہے، 110 آیتیں ہیں اور 12 رکوع ہیں، طویل سورت ہے. 3 موضوعات کے اوپر یہ صورت جو ہے وہ محیط ہے. پہلا موضوع اس کا وہی نام ہے جس کے ساتھ یہ صورت ماخوذ ہے، کہف والے، غار والے لوگ، تو اسی نام سے یہ صورت ماخوذ ہے. تو وہ واقعہ پورا جو ہے وہ اس میں غار والوں کا واقعہ بڑی اہمیت رکھتا ہے، اور اسی حوالے سے اس کا نام بھی رکھا گیا. دوسرا جو اس سورت کے اندر اللہ نے بیان فرمایا ہے وہ حضرت موسیٰ علیہ السلام کا واقعہ ہے، حضرت موسیٰ علیہ السلام اور حضرت خضر علیہ السلام کا واقعہ اس سورت کی بہت بڑی پہچان ہے، اس کے اوپر بھی ہم بات کریں گے. اور تیسرا جو ہے وہ بادشاہ ذوالقرنین کی گفتگو جو ہے وہ اس سورت میں شامل ہے. تو یوں 3 واقعات اور 3 جو بیک گراؤنڈز ہیں وہ اس سورت کی ہیں. اور بھی انشاءاللہ بہت سارے قیمتی موتی اس کے اندر اللہ نے مختلف انداز سے دیے ہیں. بزرگوں کی، اللہ والوں کی محبت اور پیار میں یہ سورت ضرب المثل ہے. یعنی اگر آپ سورہ کہف کو یہ کہہ دیں کہ ساری سورت شان اولیاء پہ نازل ہوئی ہے تو یہ غلط نہیں ہوگا، اور ایک ہی موضوع بنتا ہے، شان اولیاء. کیا موضوع بنتا ہے جی؟ شان اولیاء. پوری سورت اسی پہ بیس کرتی ہے کہ اللہ کے نیک بندوں کی جو شان ہے، برکت ہے، وہ کس کس طرح سے اللہ نے اسے کھولا ہے. اس میں بہت سارے ایسے خوبصورت رنگ ہیں جو بیان کرنے کی سعادت نصیب ہوگی انشاءاللہ. اس کی پہلی 26 آیات آپ کے پاس موجود ہیں. یہ پوری 26 آیتیں ایک موضوع کے حوالے سے ہیں، زیادہ اس لیے اس کو ہم نے الگ کر دیا، اور 26 آیات جو ہیں وہ ایک ہی تقریباً موضوع کے اوپر ہیں. اس میں کہف والوں کا واقعہ بھی آئے گا، اور اس سے پہلے جو اللہ نے اس کے معاملات بیان کیے ہیں وہ بھی اسی کے اندر انشاءاللہ پیش کرنے کی سعادت نصیب ہوگی. تو پہلی 26 آیات جو ہیں وہ پوری کی پوری آپ کے پاس آج کے دن جو ہے وہ دے دی گئی ہیں، کیونکہ 110 آیتیں ہیں، لہٰذا ہم کوشش کریں گے کوئی آیت نہ چھوڑیں اور ہر آیت کے اوپر گفتگو کرتے ہوئے جائیں. تو یوں پہلی 26 آیات کے لیے الگ سے ایک نوٹس بنے، کل انشاءاللہ آپ کو اگلی آیات کے ملیں گے. اس طرح آپ کو پوری سورہ کہف پڑھنے کی سعادت نصیب ہوگی. متن قرآن کو پڑھنا اور متن قرآن کو سننا بڑی برکت کا سبب ہے. میں پہلی 26 آیات قرآن سے پڑھتا ہوں، ترجمہ آپ کے پاس ہے، ایک ایک کر کے پھر ہم اس کو سمجھیں گے، اور اس کے بہت سارے باطنی معاملات اور ظاہری معاملات کو میں کوشش کروں گا کہ آپ کے سامنے رکھوں. بسم اللہ الرحمن الرحیم. سورہ کہف. الحمدللہ الذی انزل علی عبدہ الکتاب ولم یجعل له عوجا قیاما لینذر بأسا شدیدا من لدنہ ویبشر المؤمنین الذین یعملون الصالحات ان لهم اجرا حسنا ماکثین فیہ ابدا وینذر الذین قالوا اتخذ اللہ ولدا ما لهم به علم ولا لآبائهم کبرت کلمۃ تخرج من افواہہم ان یقولون الا کذبا فعلک باخع نفسک علی آثارہم ان لم یؤمنوا بهذا الحدیث آسفا
اِنَّا جَعَلْنَا مَا عَلَى الْأَرْضِ زِينَةً لَهَا لِنَبْلُوَهُمْ اَيُّهُمْ أَحْسَنُ عَمَلًا وَإِنَّا لَجَاعِلُونَ مَا عَلَيْهَا صَعِيدًا جُرُزًا اَمْ حَسِبَتْ أَنَّ أَصْحَابَ الْكَهْفِ وَالرَّقِيمِ قَانُوا مِنْ آيَاتِنَا عَجَبًا اِذْ أَوَى الْفِتْيَةُ إِلَى الْكَهْفِ فَقَالُوا رَبَّنَا آتِنَا مِن لَّدُنكَ رَحْمَةً وَهَيِّئْ لَنَا مِنْ أَمْرِنَا رَشَدًا فَدَرَبْنَا عَلَىٰ آذَانِهِمْ فِي الْكَهْفِ سِنِينَ عَدَدًا ثُمَّ بَعَثْنَاهُمْ لِنَعْلَمَ أَيُّ الْحِزْبَيْنِ أَحْصَىٰ لِمَا لَبِثُوا أَمَدًا نَحْنُ نَقُصُّ عَلَيْكَ نَبَأَهُمْ بِالْحَقِّ إِنَّهُمْ فِتْيَةٌ آمَنُوا بِرَبِّهِمْ وَزِدْنَاهُمْ هُدًى وَرَبَطْنَا عَلَىٰ قُلُوبِهِمْ إِذْ قَامُوا فَقَالُوا رَبُّنَا رَبُّ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ لَن نَّدْعُوَ مِن دُونِهِ إِلَٰهًا لَّقَدْ قُلْنَا اِذَن شَطَطَ هَا أُولَاءِ قَوْمٌ اتَّخَذُوا مِن دُونِهِ آلِهَا لَوْلَا يَأْتُونَ عَلَيْهِم بِسُلْطَانٍ بَيِّن فَمَنْ أَظْلَمُ مِمَّنِ افْتَرَى عَلَى اللَّهِ كَذِبًا وَإِذِ اعْتَزَلْتُمُوهُمْ وَمَا يَعْبُدُونَ إِلَّا اللَّهَ فَأْوُوا إِلَى الْكَهْفِ يَنشُرْ لَكُمْ رَبُّكُم مِّن رَّحْمَتِهِ وَيُهَيِّئْ لَكُم مِّنْ أَمْرِكُم مِّرْفَقًا وَتَرَى الشَّمْسَ إِذَا طَلَعَت تَزَاوَرُوا عَن كَهْفِهِمْ ذَاتَ الْيَمِينِ وَإِذَا غَرَبَت تَقْرِضُهُمْ ذَاتَ الشِّمَالِ وَهُمْ فِي فَجْوَةٍ مِّنْهُ ذَلِكَ مِنْ آيَاتِ اللَّهِ مَن يَهْدِ اللَّهُ فَهُوَ الْمُهْتَدِ وَمَن يُضْلِلْ فَلَن تَجِدَ لَهُ وَلِيًّا مُرْشِدًا وَتَحْسَبُهُمْ أَيْقَاظًا وَهُمْ رُقُودٌ وَنُقَلِّبُهُمْ ذات الیمین و یادش و ذات الشمالی و قلبهم باسط ذراعیہ بالوسید لو اطلعت علیہم لولیت منہم فرارا ولا ملئت منہم رعبا وکذلک بعثناہم لیتساءلوا بینہم قال قائل منہم کم لبثتم قالوا لبثنا یوما او بعض یوم قالوا ربکم اعلم بما لبثتم فبعثوا احدكم بورقكم هذه الى المدينه فلينظر ايها ازكى طعاما فلياتكم برزق منه وليتلطف ولا يشعرن بكم احدا انهم ان يظهروا عليكم يرجموكم او يعيدوكم في ملتهم ولن تفلحوا اذا ابدا وكذلك اثرنا عليهم ليعلموا ان وعد الله حق وان الساعه لا ريب فيها اذ يتنازعون بينهم امرهم فقالوا ابنوا عليهم بنيانا ربهم اعلم بهم قال الذين غلبوا على امرهم لنتخذن عليهم مسجدا سيقول الثلاثه رابعهم قلبهم ويقولون خمسه سادسهم قلبهم رجما بالغيب ويقولون سبعه وثامنهم قلبهم قل ربي اعلم بعدتهم ما يعلمهم الا قليل فلا تماري فيهم الا مراء ظاهرا ولا تستفتي فيهم منهم احدا ولا تقولن لشائن اني فاعل ذلك غدا الا ان يشاء الله واذكر ربك اذا نسيت وقل عسى ان يهدينا ربي لاقرب من هذا رشدا وَلَبِثُوا فِي كَهْفِهِمْ ثَلَاثَ مِائَةِ سِنِينَ وَازْدَادُوا تِسْعًا قُلِ اللَّهُ أَعْلَمُ بِمَا لَبِثُوا لَهُ غَيْبُ السَّمَاوَاتِ وَالْأَرْضِ أَبْصِرْ بِهِ وَأَسْمِعْ مَا لَهُم مِّن دُونِهِ مِن وَلِيٍّ وَلَا يُشْرِكُ فِي حُكْمِهِ أَحَدًا صدق اللہ العظیم. 26 آیات ایک ہی موضوع پہ تھیں، اس لیے آپ کے سامنے پڑھنے کی بھی سعادت نصیب ہوئی. اس پورے واقعے کو اس لیے بھی آقا علیہ السلام کے سامنے رکھا گیا کہ آپ اور آپ کے صحابہ اس بات کو سمجھ لیں کہ اگر آپ کو کوئی تکلیف آ رہی ہے، پریشانی آ رہی ہے لوگوں کی طرف سے، اور لوگ آپ کو دین میں رکاوٹیں پیش کر رہے ہیں، تو یہ کوئی نئی بات نہیں ہے. آپ سے پہلے بھی لوگ جو ہیں انہوں نے اپنے علاقوں کو چھوڑا ہے اور انہوں نے غاروں میں پناہیں لی ہیں. لہٰذا اپنے نبی کو یہ پورا واقعہ سنایا اور بیان کیا آقا علیہ السلام کے سامنے، اور آج تک اصحاب کہف جو ہیں وہ ایک سربستہ راز کی طرح
دنیا کے اندر جو ہیں وہ موجود ہیں، اللہ نے ان کی باقیات کو ابھی بھی سلامت رکھا ہے. اور یہ پورا واقعہ جو ہے اس کی بیس اور اس کی بنیاد یہ ہے کہ دین والوں کے اوپر جب بھی مصیبت آئی ہے انہوں نے ہجرت کی ہے، اور وہ اللہ کے نیک بندے جو ایسا کرتے رہے ان کو ڈھارس بنانے کے لیے اور ان کو تسلی دینے کے لیے یہ سورہ مبارکہ نازل کی گئی. آئیے، سب تعریفیں اللہ کے لیے ہیں جس نے نازل فرمائی اپنے محبوب بندے پر یہ کتاب، اور نہیں پیدا ہونے دی اس میں ذرا کجی، اور معاش اور معاد کو درست کرنے والی ہے. واضح کر دیا کہ اللہ بڑی شان والا ہے، بڑی تعریف والا ہے، ساری تعریفیں اسی کے لیے ہیں کیونکہ اس نے اپنے بندے کو یہ خوبصورت کتاب عطا فرمائی ہے. یہاں عبد ہی سے مراد سید عالم صلی اللہ علیہ وسلم کی ذات کریمہ ہے. آپ کو اللہ نے قرآن دیا تو اس کا ذکر بڑے فخر سے کیا ہے کہ ہم نے اپنے نبی کو قرآن جیسی اعلیٰ کتاب عطا فرمائی ہے. قیمن لینذر باسن شدیدن، یہ اس لیے نازل ہوئی ہے آیت نمبر 2، تاکہ ڈرائے سخت گرفت سے جو اللہ تعالیٰ کی طرف سے ہوتی ہے، اور یہ مژدہ سنائے یعنی خوشخبری سنائے ان اہل ایمان کو جو نیک عمل کرتے ہیں کہ بے شک ان کے لیے بہت عمدہ جزا ہے. تو یہ قرآن کے نازل ہونے کا مقصد حقیقی جو ہے وہ اللہ کھول رہا ہے، کہ اس کا مقصد صرف یہ نہیں ہے کہ اسے تم ریشمی غلافوں میں لپیٹ کر تو اس کو جو ہے وہ اپنے گھروں کی بلائیں دور کرنے کے لیے کسی اونچی الماری کے اوپر رکھ دو. اس کا یہ مقصد نہیں ہے، اور نہ اس کے لیے اس کو نازل کیا گیا ہے، بلکہ یہ تو انسانیت کے کارواں کا رخ موڑنے کے لیے نازل کیا گیا ہے. یہ تو تمہارے رخ کو موڑنے کے لیے آیا ہے، تمہیں سیدھا کرنے کے لیے آیا، اور تمہارا جو ٹوٹا ہوا تعلق ہے اللہ سے اس کو جو ہے وہ یہ جوڑنے کے لیے آیا. تو جو برے لوگ ہیں انہیں ڈرانے کے لیے ہے، اور جو اچھے ہیں انہیں خوشخبریاں دینے کے لیے. تو اس کتاب کی اصل مقصدیت جو ہے وہ اس آیت نے کھول دی. اس کے بعد فرمایا وہ ٹھہریں گے جنت میں تاابد، اللہ ہمیشہ کی زندگی انہیں دے گا. ایسے لوگ جو جنت میں چلے جائیں گے ان کے لیے کبھی موت نہیں ہوگی، وہ ہمیشہ زندہ رہیں گے. اور اللہ نے یہ بھی ارشاد فرمایا تاکہ ڈرائے ان نادانوں کو جو یہ کہتے ہیں کہ اللہ نے فلاں کو اپنا بیٹا بنا لیا، اور نہ انہیں اللہ کی ذات و صفات کا کچھ علم ہے، نہ اپنے باپ دادا کو کتنی بڑی بات ہے جو ان کے منہوں سے نکلتی ہے. تو اللہ فرما رہا ہے میں نے اس لیے بھی یہ کتاب اتاری ہے کہ میں یہ واضح کر دوں کہ میرا کوئی بیٹا نہیں، اور میرا کوئی جو ہے وہ ایسا کوئی میری اولاد نہیں ہے جو تم میرے بیٹے ثابت کرتے ہو. اور حضرت عزیر علیہ السلام کو یہ اللہ کا بیٹا، عیسیٰ علیہ السلام کو اللہ کا بیٹا کہتے ہیں. تو لہذا اس کا بھی ذکر قرآن نے کیا کہ اس لیے بھی ہم نے قرآن اتار دیا تاکہ ان کو ہم بتا دیں کہ ایسا کچھ نہیں ہے، اور یہ بڑی خطرناک بات ہے جو ان کے منہوں سے نکلتی ہے. اور وہ کچھ نہیں کہتے مگر سر تا سر جھوٹ، یہ جھوٹ بولتے ہیں، ایسا نہیں ہے. تو کیا آپ فرت غم سے تلف کر دیں گے اپنی جان کو ان کے پیچھے اگر وہ ایمان نہ لائے اس قرآن کریم پر افسوس کرتے ہوئے. اللہ مل کے کہو سبحان اللہ. تو ہے نبی، آپ یقیناً یہ لوگ آپ کی بات نہیں سنتے، الٹا مذاق اڑاتے ہیں، الٹا یہ آپ کو جو ہے وہ تانا زنی کرتے ہیں، یہ آپ کے ساتھ ظلم اور زیادتی کرتے ہیں، لیکن آپ کا رحمت کا سمندر ہے کہ پھر بھی رواں کا رواں ہے، آپ پھر بھی ان کے اوپر رحمت فرما رہے ہیں. یہ ہر وقت آپ کو ذلت کے لیے تیار رکھے ہوئے ہیں، ہر وقت کوئی نہ کوئی انہوں نے آپ کو ذلت کا نشانہ بنایا ہوا ہے، لیکن اے نبی آپ کیسے ہیں، اے نبی آپ کیسے رحمت للعالمین ہیں کہ اپنی جان تلف کریں گے آپ ان کے پیچھے. اوہو اللہ، اس لیے کہ آقا علیہ السلام یہ کتنی ہی حضور کے ساتھ زیادتی کرتے، حضور ان سے اتنی ہی محبت فرمایا کرتے. کبھی کعبہ شریف کے گرد جا کے، کبھی حجر اسود کے پاس کھڑے ہو کے، کبھی جو ہے وہ آپ میدان عرفات میں پہنچ جاتے ہیں، کبھی ان کے گھروں میں چلے جاتے ہیں، کبھی ان کی خوابگاہوں میں پہنچ جاتے ہیں، کبھی ان کی جہاں بیٹھکیں ہوتی ہیں وہاں چلے جاتے ہیں. یہ سننے سے انکار کر دیتے ہیں، حضور پھر بھی انہیں دین کی دعوت دیتے رہتے ہیں. دن کا سارا معاملہ یہ ہوتا، سارا دن آقا اس طرح گزارتے کہ آپ اپنے دین کی تبلیغ کو مخلص انداز میں دیتے چلے جاتے، کوئی آگے سے سنتا نہ سنتا، پرواہ کرتا نہ کرتا، آقا علیہ السلام اپنے مشن کو نہیں چھوڑتے تھے. یہ تو دن کا ذکر ہے، اور جب رات ہوتی تو حضور ان کے لیے کھڑے ہو جاتے اللہ کی بارگاہ.
پھر آقا علیہ السلام کی آنکھوں سے آنسو بہتے ہیں، حضور پھر روتے، دن کے وقت جا جا کے دین کی تعلیم دیتے اور راتوں کو رویا کرتے. تو اللہ جب یہ دونوں دیکھتا، دن دیکھتا رات دیکھتا، تو اللہ فرما رہا ہے تو کیا آپ فرد غم سے تلف کر دیں گے اپنی جان کو؟ اے نبی اپنی جان پہ رحم کر، تیرے پاؤں سوج گئے، تو کھڑا ہو ہو کے تھک جاتا ہے، ساری سر رات روتا رہتا ہے، نبی اپنی جان پہ نہ بن جائے، ایسا نہ کیجئے. اور ان لوگوں کے لیے اگر وہ ایمان نہ لائے اس قرآن کریم پر، ایمان تو ہوتا ہے اللہ پر، بولو ایمان تو ہوتا ہے رسول پر، لیکن قرآن کہہ رہا ہے نہیں، ایمان قرآن پہ پہلے ہے، یہ قرآن کو مانیں گے تو مجھے مانیں گے، پہلے میرا کلام تسلیم کریں، پہلے تسلیم کریں یہ میرا کلام ہے. تو آقا علیہ السلام کی محبت کا ذکر جو ہے، جب حضور علیہ السلام کی راتوں کو اٹھ اٹھ کر دعائیں، اور پھر دن کی جو محنتیں ہیں جب اللہ دیکھتا، اور پھر یہ راتوں کی بے خوابیاں، ساری ساری رات جاگنا اور دعائیں کرتے رہنا، یہ حضور کا طریقہ مبارک تھا. اور یہ ایک مبلغ کو بھی یہی تعلیم دی گئی ہے اس آیت سے، اس آیت سے یہ تعلیم دی گئی ہے کہ تم نے بھی اپنے ماننے والوں کے ساتھ پیار ہی کرنا ہے، محبت کرنی ہے، سنتا ہے نہیں سنتا ہے ڈانٹنا، ان کو دور کر دینا، یہ طریقہ نہیں، علماء صوفیاء کا یہ طریقہ نہیں ہے، ہمیشہ پیار سے تبلیغ کرنا ہی محمد مصطفیٰ کی سنت کریمہ ہے، کرتے جاؤ، لگے رہو. اللہ کہا یہ نہیں مانتے، لیکن آپ اپنی جان پہ رحم کریں، تو شان کریمہ اندازہ کیجئے کہ اللہ کو اپنے نبی کی کتنی پرواہ ہے. اللہ اس کے بعد فرمایا ہم نے بنایا ان چیزوں کو جو زمین پر ہیں اس کے لیے باعث زینت اور آرائش، تاکہ ہم انہیں آزمائیں ان میں سے کون عمل کے لحاظ سے بہتر ہے. نبی یہ جو ہم نے جتنی زمین کے اوپر خوبصورتیاں بکھیر دی ہیں، یہ جو خوبصورت نظارے ہیں، یہ جو اچھی نعمتیں ہیں، یہ جو ہم نے انہیں سہولتیں دی ہوئی ہیں، بہت ساری خوبصورت ہم نے انہیں نعمتوں سے نوازا ہوا ہے، یہ صرف اس لیے ہے کہ ہم یہ دیکھیں کہ کون نیک عمل کرتا ہے، کون عمل میں اچھا ہے. یہ عمل کے زاویے چیک کرنے کے لیے ہم نے یہ نعمتیں دی، بس، اور کوئی اس کا مقصد نہیں ہے کہ ہم کسی سے بہت راضی ہیں تو اسے بہت دولت مند کر دیتے ہیں، بولو، اور کسی سے بہت ناراض ہیں تو اسے بیمار کر دیتے ہیں، ایسا نہیں ہے، یہ فضول بات ہے. ہم کسی سے ناراض ہیں تو اسے غریب کر دیا ہے، جس سے خوش ہیں اس کو امیر کر دیا ہے، یہ تم نے اپنا معیار خود بنایا ہے، خدا کا یہ معیار، بولو، نہیں ہے، خدا کا یہ معیار نہیں. تمہیں جو کچھ بھی دیا گیا ہے وہ اس لیے دیا گیا ہے کہ تیرا عمل دیکھا جائے، کہ وہ عمل کیسے. کوئی کروڑ پتی ہے، کوئی ارب پتی ہے، کوئی وزیر اعظم ہے، کوئی صدر ہے، کوئی بیچارہ مزدور ہے، کوئی ہسپتال کے اوپر کسی بیڈ پہ پڑا ہوا ہے، کوئی بیچارہ گورکن ہے، قبریں کھودتا ہے، اللہ نے تفاوت پیدا کیا. تو ہم نے صرف اس لیے یہ کیا ہے کہ ہم ناراض خوشی نہیں اس سے دکھاتے، ناراضگی یا خوشی کا اس سے اظہار نہیں ہے، اس سے اظہار ہوتا ہے عمل کا، کہ یہ عمل کیسے کرتا ہے جو ہی ہم اس کو یہ نعمت عطا کرتے. تو قرآن نے اس کا اظہار کر دیا، مل کے کہو سبحان اللہ، بہت بڑا مسئلہ حل ہوا. اور ہم ہی بنانے والے ہیں ان چیزوں کو جو زمین پر ہیں، ویران کر کے چٹیل میدان غیر آباد. کہا پہلے تم دیکھو گے بڑے میدان آباد ہوں گے، لیکن ایک وقت آئے گا کہ اسی جگہ کو ہم صحرا میں بدل دیں گے. یہ ہمارا کام ہے، یہ ہماری مرضی ہے، ہم جس زمین کے حصے کو چاہیں سمندر میں بدل دیں، دریا بنا دیں، ہم اس کی جگہ پہاڑ کھڑا کر دیں اور ہم اس کی جگہ ریگستان لے آئیں، یہ ہمارے اوپر ہے. اور اگر کسی زمین کو ہم نے ریگستان میں بدل دیا ہے، اور کسی زمین کو ہم نے اگر باغات میں بدل دیا، تو اس کا مطلب یہ نہیں ہے کہ اس زمین کے ٹکڑے سے ہم راضی ہو گئے. تو لہٰذا یہ ٹکڑا جو ہے، یہ جو ہے خوبصورت جو ہے وہ نخلستان بن گیا ہے، یہاں سرسبز باغات ہیں، کینیڈا، آسٹریلیا اور اس طرح کے جو ممالک ہیں، ان کو بندہ جا کے دیکھے تو بندہ حیران رہ جاتا ہے کہ اس قدر گرینش کنٹریز، اور ادھر مکہ میں آپ آئیں، مدینہ میں آپ آئیں، تو وہاں دور دور تک سبزہ کوئی نہیں، چٹیل پہاڑ اور بالکل بیاب و گیا میدان، ویرانیاں چھائی ہیں، اور آپ حیران رہ جاتے ہیں کہ ادھر تو جائیں تو ایسا لگتا ہے کہ جیسے جنت اتر آئی ہے، اور ادھر آئیں تو ایسا لگتا ہے جیسے ویرانیاں اتری ہوئی ہیں. کہا نہیں، ایسا نہیں ہے، تم اس ویرانیوں میں آؤ تو وہاں تمہیں میرے نبی کا روضہ نظر آئے. یہ میری مرضی ہے. اگر ہم ان خوبصورت پہاڑوں کو، ان خوبصورت پہاڑوں کو جو کینیڈا آسٹریلیا میں ہیں اور اس طرح کے جو ممالک ہیں ان میں ہیں، اگر وہاں حضور کا روضہ بنا دیتے یا اپنا کعبہ وہاں رکھ دیتے، تو لوگ کہتے چلو کعبہ تو جانا ہی ہے، ساتھ ذرا فریش ہوا بھی لے آئیں گے.
تو نیت لوگوں کی بدل جاتی، تفریح کے لیے اور جو ہے وہ سیر و تفریح پکنک منانے کے لیے لوگ وہاں چلے جاتے. اب آؤ ذرا مکے، تم آؤ گے صرف کعبے کے لیے اور کسی کام کے لیے نہیں آؤ گے، کیونکہ اتنی گرمی ہے، اس قدر سخت موسم ہے کہ تم پکنک کا تصور ہی نہیں کر سکتے. یہاں آؤ گے تو صرف کعبہ دیکھو گے آگے، اور آؤ ذرا مدینے، کوئی ایسی بات نہیں، کوئی دور دور تک تمہیں گرینش نہیں نظر آئے گی شاید، ہاں میرے نبی کا سبز گنبد نظر آئے گا، اور اس کو دیکھتے ہی تمہارے دل میں ٹھنڈک اتر آئے گی. تو یہ ہمارا کام، ہم کسی جگہ کو چٹیل بنا دیں، کسی جگہ کو آباد کر دیں، یہ ہماری مرضی ہے. مل کے کہو سبحان اللہ، مولا تیری ان باتوں پہ ہم ایمان لے آئے. آپ کیا خیال کرتے ہیں کہ غار والے اور رقیم والے ہماری ان نشانیوں میں سے ہیں جو تعجب خیز ہیں؟ اے نبی تیرا کیا خیال ہے؟ مل کے کہو سبحان اللہ، کیا خیال ہے تیرا؟ تجھے بتاؤں، غار والے اور رقیم والے یہ ہماری نشانیوں میں سے ہیں. اللہ نے اپنی نشانی کہا اصحاب کہف کو، غار والوں کو اپنی نشانی کہا کہ یہ میری نشانی. رقیم اصل میں اس شہر کا نام تھا جس سے یہ نکل کے غار میں گئے تھے، جس سے یہ نکل کے غار میں پناہ لیے، وہ رقیم اس شہر کا نام. تو غار والوں کا ذکر کیا، ان کے شہر کا ذکر کیا. اے نبی کیا خیال ہے، بتاؤں تمہیں ان کی کہانی؟ پہلے حضور کا موڈ دیکھا، پہلے اقل اسلام کا ذہن بنایا کہ کیا خیال کرتے ہیں آپ، سنائیں آپ کو، اور پھر ساتھ یہ بھی کہہ دیا میری نشانیاں ہیں، دیکھنا چاہیں گے، سننا چاہیں گے؟ ہاں ہاں، مل کے کہو سبحان. تو اقل اسلام نے فرمایا ہوگا ضرور مولا، میں ضرور سننا چاہتا ہوں. اللہ از، یاد کیجئے. کیا کہا میں نے؟ پھر بولیے، لکھا ہوا آپ کے پاس نوٹس میں، یاد کرو، یاد کیجئے. تو یاد اسے کرایا جاتا ہے جو دیکھ رہا ہو. یاد کریں، آپ وہاں تھے موجود، یاد کریں 4 بجے برات آ گئی تھی، یاد کریں وہاں پہ جو ہے وہ 5 بجے ہم پہنچ گئے تھے. یاد کریں، کہتے ہیں ایسے ہی. تو کس کو کہتے ہو یاد کریں؟ جو موجود ہوتا ہے، جو اس وقت وہاں ہوتا ہے. اس ایک لفظ پہ قربان ہو جاؤ، اس کا مطلب حضور پہلے سے جانتے تھے اصحاب کہف. ہاں آپ کو پتا تھا اصحاب کہف کا. از، یاد کیجئے. اللہ، حیات نبی کہاں سے شروع ہے، کہاں تک جائے گی؟ کہاں کہف والے کئی ہزار سال پہلے، اور کہاں حضور کا یوم میلاد جو کئی ہزار سال بعد ہوتا ہے. آقا اپنے نبی سے کہہ رہا ہے تو موجود تھا اس وقت بھی، یاد کر. یاد کیجئے کیا؟ جب پناہ لی ان نوجوانوں نے غار میں، پھر انہوں نے دعا مانگی، اے ہمارے رب ہمیں رحمت اپنی جناب سے عطا فرما دے، اور ہمارے لیے اس کام میں ہدایت دے دے. یہ چند نوجوان تھے، اور ان کے نام بھی مختلف کتابوں میں لکھے ہیں، جو حضرت عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تھے. عیسیٰ علیہ السلام کے پیروکار تھے، اور جس دور میں یہ حضرت عیسیٰ علیہ السلام کی پیروکاری میں تھے، اس دور میں عیسائیت کے اوپر بہت بڑا زوال تھا، اور بہت سارے جو ہے وہ بادشاہ دنیا میں ایسے تھے جنہوں نے عیسائیوں کا قتل عام کیا، اور بے شمار عیسائی قتل ہوئے اس دور میں جس میں یہ کہف کا واقعہ پیش آیا. تو ان کا بادشاہ جو تھا اس کا نام دقیانوس بیان کیا جاتا ہے، اسی لیے دقیانوس جو ہے وہ اردو میں برے کے لیے، منوس کے لیے، یا بالکل کوئی آؤٹ آف فیشن ہونا اس کے لیے استعمال کیا جاتا ہے. کہ جو فضول شے ہے نا اس کو کیا کہتے ہیں؟ دقیانوس ہیں. اور یہ کیا دقیانوسی طریقہ ہے؟ تو دقیانوس اصل میں اس بادشاہ کا نام تھا. تو بڑا ظالم آدمی تھا، جب اسے علم ہوا کہ یہ نوجوان جو ہیں انہوں نے بھی عیسائیت قبول کر لی ہے، تو اس نے اعلان کر دیا کہ ان کو پکڑ لاؤ اور ختم کر دو. تو یہ راتوں رات پھر نکلے تھے، اور انہوں نے دعا مانگی پہلے اللہ سے کہ اللہ ہم تیرے اس دین کو چھوڑنا نہیں چاہتے، ہم تیرے اس دین سے جدا نہیں رہنا چاہتے، لہذا ہمیں کرم فرما ہم پہ، اور ہمیں اس کے ظلم سے نجات دے. دعا مانگی انہوں نے، اور باقاعدہ جو ہے یہ پھر
اس علاقے کے سے باہر ایک غار کے اندر یہ چلے جاتے ہیں اور وہاں جا کے یہ چھپ جاتے ہیں۔ پورا واقعہ بڑا خوبصورت ہے، میں چاہتا ہوں اس کی ایک ایک جزیات کے اوپر ہم غور کریں۔ ایک تو یہ کہ جب یہ نکلے تو انہوں نے دعا پہلے مانگی، بولو کیا کیا، بولیے، پہلے دعا مانگی۔ لہٰذا یہ بزرگوں کا طریقہ ہے، پہلے رب سے رابطہ کر لو، پہلے جب بھی کوئی مصیبت پریشانی آ جائے تو پہلے دعا کر لو، اس کے بعد شروع کرو اگلے معاملات۔ تو دعا انہوں نے مانگ لی اور اس کے بعد یہ اس غار کی طرف روانہ ہو گئے۔ اب قرآن کریم نے یہاں آگے ایک کتے کا ذکر کیا ہے، یہ کتا اصل میں انہی میں سے ایک شخص کا تھا، انہی میں سے ایک جوان کا یہ کتا تھا۔ حضرت کتمیر کا نام حضور علیہ السلام نے اسے حدیث میں دیا ہے، نام بڑا ضروری ہے، اس کو نام ذہن میں رکھیں، حضرت کتمیر، قاف نقطوں والا، توئیں طا میم یہ رے، حضرت کتمیر، تو انہی میں سے ایک کا تھا۔ تو چونکہ بڑا پیار تھا اس کے ساتھ، تو یہ جب نکلے پناہ لینے کے لیے تو اس کتے نے بھی ان کے پیچھے آنا شروع کر دیا۔ تو پہلے تو ان کی نظر نہیں پڑی، رات کا اندھیرا تھا، لیکن محسوس ہوا کہ پیچھے کوئی آ رہا ہے، تو جب غور کیا تو وہ کتا ہے۔ انہوں نے مشورہ کیا کہ اس کو دور کرو کیونکہ یہ بھونکے گا، اور جو ہی بھونکے گا تو ہماری جو چھپنے کی کوئی فائدہ نہیں ہوگا، پتہ چل جائے گا، ہمارے چھپنے کی جگہ کا علم ہو جائے گا، تو اس کو ذرا دور کرو۔ اور جس کا تھا نوجوان کا، اس نے اس کو پیار سے بھگانے کی کوشش کی، اس کو کہا، ایون اسے ڈنڈے مار کے اور دیگر ذرائع جو بھی اس وقت اس نے کوشش کی اس نے کی، لیکن وہ کتا جو ہے وہ پھر آ جاتا، مار بھی کھا رہا ہے پھر بھی آ رہا ہے، مار بھی کھا رہا ہے پھر بھی آ رہا ہے۔ تو حضور الاسلام کی حدیث میں یہ چیز موجود ہے، آپ نے ارشاد فرمایا کہ اس کتے نے پھر اللہ کی بارگاہ میں دعا مانگی کہ اللہ مجھے زبان دے تاکہ میں تیرے ان بندوں سے بات کر سکوں، مجھے زبان دے۔ تو اللہ نے کرم فرما دیا، یہ ان ولیوں کا معجزہ، ان ولیوں کی کرامت سمجھ لیں، ان ولیوں کی ایک کرامت تھی کہ اس کتے نے کلام کیا، اس نے کلام یہ کیا کہ تم مجھے اپنے ساتھ رکھو، میں بالکل نہیں بھونکوں گا، میں تمہاری حفاظت کروں گا، مجھے اصل میں تم سے محبت بڑی ہو گئی، تم سارے اللہ اللہ کرتے ہو تو مجھے بھی اللہ سے بڑا پیار ہے، تو میں اکیلا نہیں رہنا چاہتا، تمہارے ساتھ رہنا چاہتا ہوں، تو مجھے ساتھ رکھو۔ تو یہ جب بات، ایک تو انہوں نے جب یہ سنا کہ کتا کلام کر رہا ہے تو وہ حیران ہوئے، اور انہوں نے ایک دوسرے سے یہ کہا بھی کہ یہ کیسے ہو گیا کتا کلام کر رہا ہے۔ تو جب اس نے یہ بات کر دی تو اب یہ اس پہ مجبور ہو گئے، انہوں نے کہا ٹھیک ہے تم ہمارے ساتھ چلو۔ اب وہ کتا جو ہے پیچھے پیچھے چل پڑا، یہ آگے چل پڑے۔ تو اس میں دو تین باتیں بڑی اہم ہیں، ایک، اگر کوئی کتا کسی اللہ والے کے ساتھ لگتا ہے تو وہ اپنی فطرت بدل سکتا ہے، حالانکہ کون بھونکنا اس کی فطرت ہے، اس کی نیچر میں شامل ہے، اور جو چیز نیچر کے اندر چلی جاتی ہے آپ اس کو کبھی بھی ڈنائی نہیں کر سکتے، انکار نہیں کر سکتے، وہ آپ سے سرزد ضرور ہوگی۔ پہلا اس میں نقطہ یہ سامنے آیا کہ اگر اللہ والوں کی صحبت کو اختیار کرے تو اس کی نیچر بھی چینج ہو سکتی ہے، اس کی فطرت بدل سکتی۔ وہ کہتا ہے نا جی میں شراب نہیں چھوڑ سکتا، وہ کہتا ہے جی میں کبھی نمازی نہیں بن سکتا، وہ کہتا ہے جی مجھ سے یہ تو برا کام چھوٹ ہی نہیں سکتا۔ تو انڈر ایسٹیمیٹ نہ کر، کبھی آ کے دیکھ، تو بیٹھ کے دیکھ، تو مستقل آ تو صحیح، تیری عادت تو چیز ہی کوئی نہیں، ہم تجھے بھی بدل دیں گے، عادت تو بدل ہی جائے گی، ہم تو تیرا سراپا بدل سکتے ہیں۔ تو لہٰذا یہ ایسے اعلیٰ لوگ ہوتے ہیں کہ وہ اپنی فطرت کو چھوڑنے کے لیے آمادہ ہو جاتا ہے، اور واقعی چھوڑ دی اس نے اللہ۔ دوسرا اس میں نقطہ یہ سامنے آیا کہ اللہ والے جو ہیں وہ محبت کرتے ہیں، پیار کرتے ہیں، کوئی جانور بھی ہو تو اس کے ساتھ محبت ہوتی، اور وہ اگر ان کا فرما بردار ہو جائے تو وہ ان سے بھی محبت کرتے، جانوروں سے محبت ہے تو انسانوں سے کتنا پیار ہوگا، انسانوں کے ساتھ کتنی محبت ہوگی اللہ۔ تو یہ کتا جب چل پڑتا ہے تو یہ پھر جا کے اس غار میں چلے جاتے ہیں۔ آگے ترجمے کے اندر بڑی اہم بات ہے، میں چاہتا ہوں ہم اس کو پہلے ساتھ ساتھ پڑھ لیں، پھر ہم ایک ایک کر کے اس کو دیکھتے ہیں۔ پس ہم نے بند کر دیے ان کے کان سننے سے اس غار میں کئی سال تک جو گنے ہوئے تھے۔ اللہ فرماتا ہے کہ میں نے انہیں اس غار میں پناہ دے دی، اور جو ہے وہ اس غار میں چلے گئے۔ یہ غار
دونوں طرف سے کھلی ہوئی تھی، یعنی اس میں ہوا کی آمد و رفت تھی، اس میں ہوا کی آمد و رفت تھی، لہٰذا ان کو وہ کوئی سفوکیشن کا احساس نہیں تھا، یہ وہیں پہ انہوں نے پناہ لے لی۔ پھر ہم نے انہیں بیدار کر دیا، اس سے پتہ چلا اللہ نے پہلے انہیں سلا دیا، یہ سو گئے، انہیں نیند آ گئی۔ پھر ہم نے انہیں بیدار کر دیا تاکہ ہم دیکھیں کہ ان دو گروہوں میں سے کون صحیح شمار کر سکتا ہے اس مدت کا جو وہ غار میں ٹھہرے تھے۔ اے حبیب، ہم بیان کرتے ہیں آپ سے ان کی خبر ٹھیک ٹھیک، بے شک وہ چند نوجوان تھے جو اپنے رب پر ایمان لائے، ہم نے ان کے نور ہدایت میں اضافہ کر دیا اور ہم نے مضبوط کر دیا ان کے دلوں کو جو وہ راہ حق میں کھڑے ہو گئے۔ تو انہوں نے بربلا کہہ دیا، ہمارا پروردگار وہ ہے جو پروردگار ہے آسمانوں کا اور زمین کا، ہم ہرگز نہیں پکاریں گے اس کے سوا کسی معبود کو، اگر ہم ایسا کریں گے تو گویا ہم نے ایسی بات کہی جو حق سے دور ہے۔ یہ ہماری قوم ہے جنہوں نے بنا لیا اس کے سوا غیروں کو اپنے خدا، کیوں نہیں پیش کرتے ان کی خدائی پر کوئی ایسی دلیل جو روشن ہو، ورنہ پھر اس سے بڑا ظالم کون ہے جب تو جو اللہ تعالیٰ پر جھوٹا بہتان باندھتا ہے۔ تو ان کا ذکر بڑی تفصیل سے اللہ نے کر دیا۔ اور جب تم الگ ہو گئے ان کفار سے اور ان معبودوں سے جن کی یہ پوجا کرتے ہیں اللہ تعالیٰ کے سوا، تو اب پناہ لو غار میں، پھیلا دے گا تمہارے لیے تمہارا رب اپنی رحمت کا دامن اور مہیا کر دے گا تمہارے لیے تمہارے اس کام میں آسانیاں۔ اور تو دیکھے گا سورج کو، جب وہ ابھرتا ہے تو وہ ہٹ کر گزرتا ہے ان کی غار سے دائیں جانب، اور جب وہ ڈوبتا ہے تو بائیں طرف کتراتا ہوا ڈوبتا ہے، اور وہ سو رہے ہیں ایک کشادہ غار میں۔ سورج کا یوں طلوع و غروب ہونا اللہ کی نشانیوں میں سے ایک ہے۔ حقیقت یہ ہے کہ جسے اللہ ہدایت دے وہی ہدایت یافتہ ہے، اور جسے وہ گمراہ کر دے تو تم اس کا کوئی مرشد نہیں پاؤ گے۔ واضح کر دیا کہ ہم نے انہیں سلا دیا ہوا تھا، اور کیسی خوبصورت ترتیب اللہ نے بیان کی کہ چونکہ دونوں طرف سے دانا کھلا ہوا تھا، سورج اگر اٹھتا ہے مشرق سے تو وہ دھوپ اندر جاتی تھی، اور اندر جانے کی وجہ سے دھوپ جو ہی اندر جاتی تو ان کی نیند خراب ہونے کی امید تھی، اور اسی طرح جب سورج غروب ہوتا تو دوسری طرف سے بھی دانا کھلا ہوا تھا، تو وہاں سے غروب ہونے کے وقت کا سورج کا جو روشنی کا معاملہ ہے وہ ان کے اوپر آ پڑتا، تو یوں بھی نیند کھل سکتی تھی۔ اللہ کو اپنے بندوں کی نیند اتنی پیاری ہے کہ سورج کو حکم دیا کہ قطرا کے نکل جا، اس طرف ہو جا، دائیں طرف ہو جا، خبردار اندر دھوپ نہ جائے تیری، میرے بندے سو رہے، مل کے کہو سبحان اللہ، میرے بندے سو رہے ہیں، میرے بندوں کو آرام کرنے دو، میرے بندوں کی نیند خراب نہ ہو۔ تو لہذا ہم نے سورج کے اس نظام کو ہی بدل دیا ان کے لیے، جب سورج اٹھتا تو دائیں طرف کو ہو کے گزرتا، اور جب غروب ہوتا تو بائیں طرف ہو جاتا، اور یوں جو ہے وہ اپنی اصل پہ ہی رہتا، پہلے دائیں ہو جاتا، بولو، دائیں ہو کے جب بائیں ہوتا تو اصل ہی جگہ آتا، بولو، جہاں سے مشرق سے طلوع ہوا پھر ہو گیا دائیں، ذرا غور کرنا، رائٹ سائڈ پہ، تاکہ سورج کی دھوپ اندر نہ جائے، پھر جب غروب ہونے لگا تو کدھر ہو گیا، بائیں، آ گیا اصل مقام پہ۔ یعنی جتنی دیر وہ دھوپ کا معاملہ تھا سورج نے اپنا رستہ بدل دیا، مل کے کہو سبحان اللہ۔ تو اللہ نے فرمایا ہم نے یہ اپنی نشانی بنایا کہ ایسا بھی ہم کر سکتے ہیں، ہم کسی کو جب چاہیں سورج کی گرمی سے بچا لیں، ہم جب چاہیں دنیا کی گرمی سے بچا لیں، تم ہمارے فرما بردار بنو، ہم سوئے ہوئے بھی تمہاری حفاظت کر سکتے ہیں۔ تم زندہ ہو، چل پھر رہے ہو، یہ تو بڑی بات ہے، تم سوئے ہو گئے تو بھی ہمارا نظام تمہاری حفاظت کرے۔ حضرت عمر رضی اللہ تعالیٰ عنہ کوئی ملنے کے لیے آتا ہے کسی دور ملک سے، تو مسجد نبوی میں کہا آپ دیکھو ہوں گے، دیکھا تو وہاں کوئی نہیں تھے، پوچھا کہاں ہیں، کہا اس وقت وہ مدینہ سے باہر وہ اپنا کام کاج کر رہے ہوتے ہیں، تو اس وقت وہ وہاں ہوں گے۔ وہ شخص حیران ہوتا ہے کہ یہ میں بادشاہ سے ملنے آیا ہوں، کس سے ملنے آیا ہوں؟ خیر جب آپ کے پاس پہنچتا ہے تو آپ ایک درخت کے سائے میں ایک پتھر کا تکیہ بنائے ہوئے سوئے ہوئے ہیں، قریب ہی آپ کی تلوار پڑی ہوئی ہے، تسلی سے آپ سوئے ہیں، چہرے پہ اطمینان ہے، نیند سے آپ محظوظ ہو رہے ہیں، مزہ لے رہے ہیں نیند کا۔ وہ مسکرا دیتا ہے دیکھ کے اور کہتے ہیں اچھا یہ ہے وہ شخص جس کے نام سے کیسر و کسرا تخت سے جا گرتے ہیں، کتنی محبت سے سو رہا ہے۔ تو جب اس نے یہ کہا تو حضرت عمر کی آنکھ کھلی، آپ نے فرمایا میں اس لیے آرام سے سو رہا ہوں کہ میں اللہ کی مخلوق کو آرام پہنچا دیتا ہوں، تو اللہ مجھے آرام پہنچا دیتا ہے۔ تیرے بادشاہ اللہ کی مخلوق کو تنگ کرتے ہیں، لہٰذا انہیں کئی کئی سو فوجیوں کی ضرورت پڑتی۔
تو لہذا تم آج اللہ کے بن جاؤ، اللہ سوئے ہوئے تمہاری حفاظت کر، حد ہو گئی. کہا یہ ہماری نشانیوں میں سے، اور اس کے بعد کہا جسے اللہ ہدایت دے وہی ہدایت یافتہ ہے، اور جس کو اللہ گمراہ کر دے، جس کو اللہ گمراہ کر دے کیا کرے گا؟ وہ بے نماز کر دے گا؟ نہیں، ایسا کچھ نہیں لکھا. جس کو اللہ گمراہ کر دے کیا مطلب؟ وہ شراب شروع کر دے گا؟ وہ کیا مطلب؟ قتل کر دے گا؟ بڑے بڑے گناہ ہیں. جسے اللہ تعالیٰ جو ہے وہ گمراہ کر دے، تو قرآن یہاں ایک بڑی حقیقت سے پردہ اٹھانے لگا ہے، بہت بڑی حقیقت سے. جسے اللہ گمراہ کرے اس کی نشانی صرف ایک ہے، اس کا کوئی تم مرشد نہیں دیکھو گے. لفظ بھی اللہ نے نہیں بدلا قرآن میں، دیکھو ذرا، مرشدہ، کوئی مرشد نہیں ہوگا اس کا. مجھے یاد ہے میرے حضرت جب ہمیں یہ آیت انہوں نے پڑھائی، تو میں تو سمجھتا ہوں ہر شکر ہے اللہ کا، اس سے پہلے ہی اللہ نے سعادت دی ہوئی تھی، لیکن ایک دفعہ تو پاؤں کے نیچے سے زمین نکلی کہ جتنے بے مرشدے ہیں ان کا بنے گا کیا، اور یہ کس اکڑ میں پھرتے ہیں، ان کی آخر اکڑ ہے کیا، ان کے پیچھے بیس کیا ہے، یہ کس بیس پہ بے مرشدے ہیں، کیا چاہتے ہیں، کیا مطلب خود ہدایت لے سکتے ہیں، کیا اللہ کو پا سکتے ہیں، کیا اللہ کے قرآن کو سمجھ سکتے ہیں، کیا اس کے نبی کی بارگاہ تک پہنچ سکتے ہیں. خود ایسا کوئی کر سکتا ہوتا تو اتنے بڑے لفظ قرآن میں کبھی نہ اترتے. کہا ہماری طرف سے یہ پیغام پہنچا دو اے نبی کہ جس کا کوئی مرشد نہیں، اللہ نے پلان کر لیا اس کے لیے کہ بے ہدایتا ہوگا، یہ کبھی بھی ہدایت نہیں پا سکے گا. ایسا کیوں ہے؟ آخر اتنی بڑی obligation کیوں لگائی گئی؟ آخر اتنا بڑا پابندی کا معاملہ کیوں بنایا؟ ایسا اس لیے کیا گیا کہ یہ عادت شیطان کی تھی. تمام فرشتوں کو صرف اتنا کہا گیا تھا کہ اے فرشتوں سجدہ کرو. کیا کہا گیا تھا جی؟ سجدہ کرو. سارے فرشتوں نے سجدہ کیا. کہا مولا ٹھیک ہے، ہم سے بڑا ہے، تو نے حکم دیا، تو نے اپنی روح پھونکی، اور تیرا حکم ہے کسے سجدہ کریں، تو ہم حاضر. سجدہ کر دیا. وہ اکیلا اکڑ کے کھڑا رہا اور اس نے کہا میں نہیں کروں گا. کہا کیوں نہیں کہا؟ اس لیے کہ میں بڑا ہوں یہ چھوٹا ہے، میں آگ سے بنا ہوں یہ مٹی سے بنا، میری زیادہ عمر ہے، یہ تو ابھی چند منٹ ہوئے ہیں، میں نے زیادہ عبادت کی ہے، اس نے کوئی نہیں کی ہے. تو اس لیے obligation لگائی کہ یہ شیطانی طریقہ ہے. کیا ہے بولیے؟ یہ شیطانی معاملہ ہے کہ تم اپنے آپ کو کسی بھی طرح سے بڑا ثابت کرو اور کسی بھی اللہ والے کے سامنے جھکنے سے انکار کر دو، اور کہو نہیں میں نہیں، میرے پاس قرآن ہے، نماز ہے، میں پڑھوں گا، مجھے کسی حضرت کی ضرورت نہیں ہے، کسی اللہ والے کی حاجت نہیں، مجھے کسی مرشد رہنما کی ضرورت نہیں ہے، میں خود ہی اپنا رہنما، میں خود ہی بڑا چلاک سمجھدار پی ایچ ڈی، میرے پاس آ جاؤ، پوچھ لو، دنیا جان کی باتیں سناؤں گا تمہیں، اڑتی چڑیا کے بر گن لیتا ہوں. تو قرآن کہہ رہا ہے کہ تم جو مرضی کر لو، ہدایت نہیں ملے گی تمہیں، ہدایت تمہیں کسی اللہ والے کے قدموں سے ملے. تمنا درد دل کی ہو تو کر خدمت فقیروں کی، نہیں ملتا یہ گوہر بادشاہوں کے خزینوں سے. نہ مسجد سے، نہ مکتب سے، نہ ہے کالج کے در سے پیدا، دین ہوتا ہے بزرگوں کی نظر سے پیدا. اللہ اللہ کہ یہ جانے سے اللہ نہ ملے، اللہ والے ہیں جو اللہ سے ملا دیتے ہیں. اللہ والے ملا، کوئی یہ کس پہ واقعہ گواہ ہے؟ کوئی یہ کس پہ آپ تاویل لائیں گے؟ ایک نیا چیپٹر کھل جائے گا. میں ادھر نکل گیا تو صرف ایک اشارہ دے رہا ہوں کہ قرآن کی نس کہہ رہی ہے کہ مرشد ڈھونڈ لے، کوئی اللہ والا دیکھ لے، کسی بزرگ کے پاس چلا جا اور ان کو اپنا ہادی رہنما بنا لے. نہیں مل رہا، اللہ سے مانگ، باقی بھی تو مانگتا ہے، اولاد مانگتا ہے، مال مانگتا ہے، صحت مانگتا ہے، کبھی مرشد بھی مانگ، یہ نہیں مانگتے، باقی سارا کچھ مانگتے ہو. یہ تو اتنی بڑی سعادت ہے. فرمایا کہ اگر کوئی اللہ سے یہ کہے کہ مولا مجھے کوئی ہدایت کے لیے دروازہ کھول دے، اللہ 100 ہدایت کے دروازے کھول دے اس کے لیے. اس لیے کہ اللہ بڑا پیار کرتا ہے. قرآن میں ایک جگہ بڑی خوبصورت آیت ہے، میں اکثر اسے دہراتا ہوں، اس کا ترجمہ بڑا پیارا ہے. قرآن میں اللہ یوں فرماتا ہے،
اللہ اسے ضرور ہدایت دیتا ہے جو اس کی طرف رجوع کرتا ہے. جو اس کی طرف رجوع کرے گا ہم دیں گے. تو وہ حد کر دی. آپ کے لیے بھی یہ آیت کریمہ آج کے بعد بہت بڑی سند بن کے اتر گئی. اللہ آپ سب کو مبارک کرے. آمین کہو. مرشدوں والوں مبارک ہو تمہیں. قیامت تک کے مرشدوں والوں کو مبارک ہو. پوری دنیا میں اس وقت جتنے مرشد والے ہیں مبارکباد کے مستحق. اور کچھ نہیں, ہدایت تو آئے گی. اللہ راضی ہوگا, اللہ راضی ہوگا. تو کہا ہم تو اصول دے رہے ہیں کہ اگر ہم نے گمراہ کر دیا تو اس کی علامت یہی دیکھو گے, لمبی داڑھی دوڑی یہ ساری چھوڑ دیں, چھوڑ دو چیزیں, کوئی فائدہ نہیں. ان چیزوں کو نہ دیکھنا, اس سے کچھ نہیں ہوتا. شیخ ہونا چاہیے, مرشد ہونا چاہیے. اللہ حافظ. تو لہذا آئندہ سے یہ بحث ختم انشاءاللہ. کہو بحث ختم ہو. قرآن نے حد کر. اور اگر تو دیکھے گا انہیں تو بیدار خیال کرے گا, حالانکہ وہ سو رہے ہیں اور ہم ان کی کروٹ بدلتے رہتے ہیں, کبھی دائیں جانب کبھی بائیں جانب. کون بدلتا ہے؟ ہم بدلتے ہیں کروٹیں. اللہ والوں کی شان تو دیکھو ذرا. تمہارا بیٹا اگر الٹا سویا ہو اور اس کا کندھا آ گیا ہو نیچے تو تمہاری نظر پڑ جائے اس پہ, کیا کرتے ہو؟ اس کی فوراً کروٹ بدلتے ہو, میرا بچہ تکلیف میں نہ ہو. اس کو پکڑ کے سیدھا کر دیتے ہو, ٹانگیں سیدھی کر دیتے ہو, اس کا سر سرانے پہ رکھ دیتے ہو کہ میرے بچے کو تکلیف ہوگی. اللہ والوں سے محبت دیکھیے. یہ نہیں کہا میرے فرشتے بدلتے ہیں, ہم بدلتے ہیں ان کی کروٹ. اللہ کہتا ہوگا کن فیکون, ہو جا, تو وہ ہو جاتا ہے. تو کس قدر محبت کا اظہار ہے. ہم ان کی کروٹیں بدلتے رہتے ہیں. صرف ایک بار نہیں بدلی, کئی سالوں بدلی, یا پھر کئی سو سال وہ سوئے رہے, رب ان کی کروٹیں بدلتا رہا. فضل کرم کی انتہا. کبھی دائیں جانب کبھی بائیں جانب. کبھی دائیں کر دیتا تھا میں, کبھی انہیں بائیں کر دیتا تھا. اللہ. اچھا یہ میں ایک بات کر کے آگے جاتا ہوں. یہ عیسیٰ علیہ السلام کے اولیاء کا حال ہے, محمد کے اولیاء کیسے ہوں؟ صلی اللہ علیہ وسلم. عیسیٰ علیہ السلام کے حالات دیکھا نہیں. عیسیٰ کو بس مانتے تھے, پیار کرتے تھے, اور یہ حال ہے. تو ہمارے تو نبی سید عالم رحمت عالم, ان کے اولیاء کو تم انڈر ایسٹیمیٹ کیسے کر سکتے؟ ان کے ولیوں کی حیثیت کیا ہو؟ اور جو ولیوں کے بھی امام ہیں, حضور غوث اعظم کی حیثیت کہاں تھا؟ عیسیٰ علیہ السلام کے ولیوں کی تو اللہ کروٹیں بدلے, تو حضور کے ولیوں کو قبروں میں کیا کیا نصیب ہوتا ہوگا. اللہ, مل کے کہو سبحان اللہ. اب ذرا اپنے دل و دماغ کو کھول لو, پورے جسم کو کان بنا لو. وَقَلْبُهُمْ بَاسِطٌ ذَرَائِهِ بِالْوَسِيدِ, ان کا کتا پھیلائے بیٹھا ہے اپنے دونوں بازو ان کی دہلیز پر. ان کا کتا, کن کا کتا؟ ان کا کتا. اللہ نے کتے کو بھی عزت دی. ان کا کتا اپنے دونوں بازو ان کی, میری طرف دیکھو ذرا, یوں, یہ جس طرح کتا جب بیٹھتا ہے تو اپنے دونوں بازو سامنے ایسے رکھ دیتا ہے. اللہ نے اس کے بیٹھنے کے انداز کا بھی ذکر کر دیا. صرف یہی نہیں کہا بیٹھا ہے, نہیں, صحیح کرو, باعزت کتا ہے, میرے نیک بندوں کا کتا ہے, عام کتا نہیں ہے, باعزت ہے. تو لہذا اس کے بیٹھنے کے سٹائل کا ذکر, دونوں بازو پھیلا کر بیٹھا ہوا ہے. کڈا سونا لگ رہا. آگے اندر کی بات سنو نا, کڈا سونا لگ رہا, آگے لکھا نہیں اسے, لیکن اس کو اندر چھپا دیا. بھائی جب اس کی سٹائل آف سٹنگ بیان ہو رہی ہے تو مطلب کتنا پیارا لگ رہا ہے. یہ تو تم نے سمجھنا ہے نا. اب ہر بات تمہیں بتائی جائے, اپنے دماغ کو بھی حرکت دو. ہر بات تو نہیں ہم بتاتے, اشاروں میں سمجھو نا. عقل مند کو اشارہ کافی. کتا دونوں بازو رکھ کے بیٹھا ہے, بڑا ہی پیارا لگ رہا ہے. یہ میں نے آگے مکمل کر. ارے اس کتے کی بھی عزت ہو جو اللہ والوں کا غلام ہو.
تو جن نیک لوگوں کے انسان غلام ہیں ان کی غلامی کی کیا سعادت، بلال کی غلامی کہاں جائے گی، کہاں پہنچیں گے آپ جو حضور کے غلام رہے. یہاں تو عام بندوں کے غلامی کتا کر رہا ہے، اللہ قرآن میں چھاپ رہا ہے اس کو، قرآن کے سینے پہ نقش کر دیا. کروڑوں اربوں بار یہ آیت کعبے میں تلاوت ہو چکی ہوگی، کروڑوں اربوں بار مسجد نبوی میں تلاوت ہو چکی ہوگی. جب کعبے میں یہ آیت امام صاحب پڑھتے ہوں گے تو کیا کتا نہیں کہتے ہوں گے؟ مسجد کے اندر کتا، بولنا بھی منع. کیوں بولا آپ نے؟ یہ نجس جانور کیوں بول دیا؟ ہاں نہیں نہیں وہ اور کتا ہے، یہ اللہ والوں کا کتا ہے. اس کا ذکر کعبے کے آگے بھی کرو، مسجد نبوی میں بھی کرو، مسجد اقصیٰ میں بھی کرو، ساری دنیا میں کرو، کیونکہ یہ نیک بندوں کی ملازمت کر رہا ہے. اور ملازم بنو، ملازم بنو، اگر کسی جگہ آنا چاہتے ہو ملازمت کرو، سرداری کی تمنا میں نہ رہو. ملازم تھا تو اس کا ذکر کیا، بادشاہ کا ذکر تو نام بھی نہیں یہاں، بادشاہ کا تو نام بھی نہیں. وہ جو اربوں خربوں لے کے بیٹھا ہوا تھا خزانے، اس کا تو نام بھی نہیں. اس غلام کا ذکر کیا، بے شک وہ کتا تھا، اس کا ذکر قرآن میں لکھ دی. تم بھی غلام بنو انشاءاللہ، کہو غلامی میں آؤ، تمہیں کہیں نہ کہیں لکھ دیا جائے گا. سرداری کی تمنا چھوڑ دو. اللہ کیا کہا، اگر تو انہیں جھانک کر دیکھے گا تو ان سے منہ پھیر کر باغ کھڑا ہوگا، بڑا باروب ہیں وہ، میرے اصحاب کہا بڑے روب والے ہیں، اور تو بھر جائے ان کے منظر کو دیکھ کر ہیبت سے، ڈر آ جائے گا تجھے نہ دیکھ. اور اسی طرح ہم نے انہیں بیدار کر دیا تاکہ ایک دوسرے سے آپس میں پوچھیں. کہنے لگا ایک کہنے والا ان سے، کیا تم یہاں کتنی مدت ٹھہرے ہو؟ بعض نے کہا ہم نے ایک دن یا دن کا کچھ حصہ ٹھہرے، تو دوسرے نے کہا تمہارا رب بہتر جانتا ہے جتنی مدت تم ٹھہرے ہو. پس بھیجو کسی کو اپنے ساتھیوں میں سے اپنے ایک سکہ کے ساتھ شہر کی طرف. جب یہ کھڑے بیدار ہو گئے تو انہوں نے دیکھا کہ کافی لمبا سوئے ہیں ہم، تو ظاہر ہے بیدار ہوئے تو پھر بھوک بھی لگ گئی. فوراً کہا بھائی جاؤ جا کے نا یہ پیسے لے لو، روٹی لے آؤ، اور دھیان سے جانا، چھپ چھپا کے جانا، ہمارا پورا علاقہ دشمن ہے، کسی کو علم نہ ہو، روٹی لے کے آ جاؤ. اب جب یہ وہاں پہنچا تو دکانداروں کو دیکھ کے پہلے تو حیران ہو رہا تھا، کیونکہ وہ سارا ماحول ہی بدلا ہوا تھا، 200 سال کا فرق پڑ چکا ہے، تو 200 سال میں کئی کئی چیزیں بدل چکی ہیں. اور اتفاق سے عیسائیت کا عروج کا دور تھا جب یہ بیدار ہوئے، جب سوئے تو زوال کا دور تھا، اور جب اٹھے تو بولو، سارے بولو اللہ کر سکتا ہے. آہا ہا، تم سوئے ہو زوال میں، تم جاگو تو تمہارا عروج شروع ہو جائے، یہ اللہ کر سکتا ہے. ظاہر کر دیا، کہا ہم نے 200 سال ان کو سلایا، اس وقت زوال تھا، جب اٹھے تو عروج تھا. عیسائی بادشاہ تھا، پورا ملک عیسائیت میں تھا. انہیں جب دیکھا وہ سکہ، انہوں نے کہا یہ تو 200 سال پرانا سکہ ہے، تم کہاں سے لائے؟ کہا یہ تو ابھی کل سوئے تھے ہم. کہا نہیں سوئے جناب کل نہیں، یہ تو 200 سال گزر چکے. بات پھیلتی چلی گئی، اور پھر وہ عیسائی بادشاہ استقبال کے لیے ان کے پاس آیا اور بڑا عزت و اکرام انہیں دیا. لیکن یہ دوبارہ جا کے پھر سو گئے اور آج تک وہیں پہ ہیں. کسی کو اپنے ساتھیوں سے اپنے سکہ کے ساتھ کسی کے ہاں عمدہ پاکیزہ کھانا ملتا ہے، پس وہ لے آئے، اسے چاہیے کہ وہاں خوشخلقی سے کام رہے، تمہاری خبر نہ ہو. وہ لوگ اگر آگاہ ہو گئے تم پر تو وہ تمہیں پتھر مار مار کر ہلاک کر دیں گے، یا تمہیں جبرن لوٹا دیں گے اپنے جھوٹے مذہب میں. اگر تم نے ایسا کیا تو تم کبھی فلاح نہیں پا سکو گے. اور بستی والوں کو ہم نے اچانک آگاہ کر دیا ان اصحاب کہف پر، تاکہ وہ جان لیں بلا شبہ اللہ کا وعدہ سچا ہے اور قیامت کے آنے میں کوئی شبہ نہیں ہے. جب وہ بستی والے آپس میں جھگڑ رہے تھے ان کے معاملہ میں، تو بعض نے کہا بطور یادگار تعمیر کرو ان کے غار پر کوئی عمارت، ان کا رب ان کے حوال سے خوب واقف ہے. کہنے لگے وہ لوگ جو غالب تھے اپنے کام پر، بخدا ہم تو ضرور ان پر ایک مسجد بنائیں گے. ذرا دھیان کرو، اب وہ واپس چلے گئے اور ایک دیوار بنا دی گئی اور وہ اسی طرح جا کے سو گئے. اب یہ بادشاہ میں نے بھی کہا محبت والا تھا، اس نے کہا دیکھو یہاں اللہ کے مقرب سو رہے ہیں، 200 سال اللہ نے ان کی حفاظت کی، تو بڑے مقرب ہیں، تو ان کی کوئی یادگار بناؤ، یہاں پہ کچھ ایسا بنا دو، کوئی عمارت بنا دو تاکہ لوگ آ کے تو یہاں حاضری دیا کریں، اللہ والوں کی بیٹھنے کی جگہ ہے. اس سے قرآن میں ثابت ہوا کہ اللہ والوں کی درسگاہیں، اللہ والوں کی خانقاہیں عین قرآن کی تعلیم ہے. جہاں اللہ والے بیٹھتے ہیں وہ خانقاہ قرآن کہہ رہا ہے ہونی چاہیے.
وہاں کوئی عمارت بناؤ. تو کیا کہا؟ ہاں کچھ لوگوں نے کہا ہم تو ان پر ایک مسجد بنائیں گے. تو وہاں اس غار کے دھانے پہ ایک مسجد تعمیر کی گئی. تو لوگ وہاں کے نماز بھی پڑھتے اور ان بزرگوں کے لیے ہاتھ اٹھا کے دعا بھی کرتے. یہ طریقہ اصحاب کہف کا قرآن کے اندر اللہ نے درج کر دیا کہ جہاں اللہ والے ہوں گے وہاں مسجد ضرور ہوگی, وہاں مسجد ضرور ہوگی. داتا صاحب مزار کے ساتھ مسجد, بابا فرید بولو ذرا مزار کے ساتھ مسجد, غوث اعظم مزار کے ساتھ مسجد, پیر میر علی مزار کے ساتھ مسجد, حضرت باولی شریف مزار کے ساتھ مسجد, حضرت معین الدین چشتی اجمیر شریف مزار کے ساتھ مسجد, اللہ آلو مہار شریف مزار کے ساتھ مسجد, حاجہ نور محمد چرائی مزار کے ساتھ مسجد, مدینہ شریف مزار کے ساتھ مسجد, کعبہ شریف مزار کے ساتھ مسجد. تو یہ طریقہ اللہ والوں کا جاری و ساری رہا, مسجد ساتھ ہوگی. تمہیں کیوں تکلیف ہے, تمہیں کیا تکلیف ہے بھائی, یہ اللہ والوں کا طریقہ. اللہ اب آؤ آخری بات پہ, اور دیکھو میں قربان جاؤں اس کتے کے مقدر پر. خدا را مولا ہمیں قیامت کے دن اس کتے کی زیارت کرا دینا, کتنی شان ہے اس کی. سیقولون ثلاثہ, کچھ کہیں گے اصحاب کہف تین تھے, چوتھا ان کا کتا تھا, ٹھیک ہے. کچھ کہیں گے وہ پانچ تھے, چھٹا ان کا کتا تھا. یہ سب تخمینے ہیں بن دیکھے, اے نبی زیادہ ان پہ غور نہ کرنا, یہ تخمینے. کچھ کہیں گے سات تھے, آٹھواں ان کا کتا تھا. مولا یہ کیا ہو رہا ہے, چوتھا کتا, چھٹا کتا, آٹھواں کتا. اصحاب کہف تو بزرگ تھے ہی, اللہ والے تھے ہی, اللہ کے مقرب تھے ہی, مولا یہ ساتھ کتا کیوں جوڑتا چلا جا رہا ہے, ہر بات میں کتا ساتھ ساتھ چل رہا ہے. مولا یہ کیا ہے, اس کو ساتھ کیوں گنا جا رہا ہے. نہیں نہیں, جو ہمارے محبت والوں سے محبت کرے گا ہمارا بھی محبت والا ہو, جو ہمارے یار ہیں ان کے یار بھی ہمارے یار ہیں, جو ہمارے دوست ہیں ان کے دوست بھی ہمارے دوست. ہم کوئی جو ہے وہ اس طرح کے بدید نہیں ہیں کہ صرف یہی دوست ہیں بھائی, یہ جو باقی جو ان کی خدمت گزار ہیں ان کو رہنے دو. اسی لیے حضور شاہ نقشبند رحمۃ اللہ علیہ نے فرمایا جس نے ہمارا جوتا بھی سیدھا کیا ہم اسے بھی جنت میں لے کے جائیں, جس نے ہمیں پانی کا گلاس بھی پیش کیا اسے بھی جنت میں لے کے جائیں, ارے جس نے ہمیں مسکرا کے دیکھا ہم اسے بھی جنت میں لے کے جائیں. خدمت گزاروں کے بھی ہم خدمت گزار ہیں, ہم بدید لوگ نہیں ہیں, اللہ والے ہیں. اللہ تو امید پیدا ہوگی انشاءاللہ, کہو ذرا سر, ہے نا امید کچھ تو ہے. کہ اس کتے کا ذکر, تین تھے چوتھا کتا, پانچ تھے چھٹا کتا, سات تھے آٹھواں کتا, اتنے ذکر کتے کے. اللہ سبحان اللہ, مل کے کہو سبحان اللہ. تو آقا علیہ السلام نے جب صحابہ کو یہ آیتیں سنائیں تو صحابہ اس قدر محبت سے ورفتہ ہوئے کہ حضور نے پھر اگلی بات کر دی. آپ نے فرمایا صحابہ آؤ میں تمہیں بتاؤں اس کا نام کتمیر ہوگا اور اللہ اسے انسان بنا کے جنت میں داخل کر دے. یہ قیامت کے دن انسان میں, انسان کے روپ میں اٹھے گا. آگے فرمایا اس بحث کو رہنے دو, میرا رب بہتر جانتا ہے ان کی تعداد کو اور نہیں جانتے ان کی صحیح تعداد مگر چند آدمی, سو بحث نہ کرو ان کے بارے میں مجوس اس کے کہ سرسری سی گفتگو ہو جائے, اور نہ دریافت کرو ان کے متعلق اہل کتاب میں سے کسی سے. کہا بس جتنا میں نے یہ واقعہ بیان کر دیا, یعنی بھی اس سے زیادہ اس کی تفصیل کھولنا مناسب نہیں. تم ابھی ٹارچ لے کے نکل جاؤ اور کہو میں نے جا کے وہ غار دیکھ کے آنا ہے, فضول بات ہے, ایسے کرنا منع ہے. اب چھوڑ دو اس بات کو, جو قرآن نے کر دی ختم کر دی. وہ کہاں پہ ہیں, کس حالت میں ہیں, اللہ انہیں کب نکالے گا, اس تردد میں نہ پڑو بلکہ اللہ کے اس اعلیٰ کلام کے اوپر ایمان لے آؤ اور کہو مولا ہم نے تیرے اس کلام کی حقیقت کو جاننے کی کوشش کی ہے, جتنا تو نے بتایا ہمارے لیے کافی.
تو اپنے نبی کو اللہ نصیحت فرما رہا ہے، نبی سے زیادہ گفتگو نہیں کرنی، آپ سرسری بات کرو، کیونکہ یہ میرے سربستہ رازوں میں سے ایک راز ہے۔ آج بھی وہ لوگ اللہ کے اس مقرر کردہ جگہ کے اوپر، مقام کے اوپر آرام کر رہے ہیں، اور قیامت سے پہلے جب وہ اٹھیں گے تو اللہ فرما رہا ہے اگر تم نے انہیں دیکھ لیا تو ہیبت زدہ ہو جائے گا۔ اس کا مطلب یہ ہوا کہ اللہ والوں کے چہروں پہ ایک روب ہوتا ہے، ایک ہیبت ہوتی، وہ ہیبت ضرور سامنے والے پہ اثر کرتی۔ تو کہا وہ میرے ایسے ذکر والے ہیں کہ ان کا ذکر اتنا اعلیٰ ہے کہ تو ان کا چہرہ دیکھے گا ہیبت سے بھر جائے گا۔ لہذا کہا چھوڑ دے، جہاں بھی وہ ہوں گے وہ اپنے محبوب کے ساتھ، اپنے رب کے ساتھ ان کی لو لگی ہوئی ہے، ہم قیامت سے پہلے انہیں ضرور دنیا کے سامنے لے آئیں گے۔ تو یہاں 26 آیات تک یہ واقعہ مکمل ہوا۔ اس کے اندر جتنی گفتگو تھی، میرے لیے وقت کی کمی تھی، میں نے بہت سارے اس کے اندر اشارے آپ کے سامنے رکھے ہیں، اور بہت ساری اعلیٰ معاملات جو ہیں وہ اس کے اندر کھولنے کی سعادت نصیب ہوئی ہے۔ اللہ مجھے آپ کو حقیقت قرآن نصیب فرمائے۔ وما علینا الا البلاغ المبین۔